अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ताब अहमद और आप देख रहे हैं इस वक्त मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, मैं पिछले 24 घंटे के अंदर जो अहम सियासी इस मुल्क में तब्दीलियाँ हुई हैं उसके हवाले से कुछ बात करने वाला हूँ अपने इस व्लॉग में। नाज़रीन, कल शाम को सलामती कमेटी कौंसल का इजलास तकरीबन 4 घंटे जारी रहा। ये एक बड़ी तवील मीटिंग थी, इसमें हुकूमती वज़रा भी शामिल थे और अस्करी इदारों के लोग भी शामिल थे। दोस्तों, इस इजलास में बड़े अहम फैसले लिए गए। जो सबसे अहम बात है, जो सबसे अहम फैसला लिया गया वो ये था कि 9 मई या 9 मई के बाद जो पुरतशद्दद मुज़ाहरे हुए, उन मुज़ाहरों में शरीक जो पुरतशद्दद मुज़ाहिरीन पे थे, उन पर आर्मी एक्ट्स के तहत कार्रवाइयाँ की जाएँगी और आर्मी एक्ट के तहत जो कोर्ट्स हैं, उनके क़याम की मंजूरी अमल में लाई गई। दोस्तों, ये सबसे अहम बात है कि सिविल कोर्ट्स के होते हुए जब ये आर्मी कोर्ट्स का क़याम अमल में लाया गया, तो इसने बड़े सवाल खड़े कर दिए। इससे पहले 2019 से पहले जो कुछ अरसा रहा या उससे पहले भी जब आर्मी कोर्ट्स का क़याम रहा, तो उस पर इंटरनेशनल कम्युनिटी का बड़ा रद्द-ए-अमल आया और जो इंटरनेशनल इदारे, ख़ासकर कि यूनाइटेड नेशन या दीगर इदारे हैं, उनकी तरफ से इस पर काफ़ी रद्द-ए-अमल देखने में आता रहा। ताहम अब जो मुल्की सूरत-ए-हाल है, इस कमेटी के अहम इजलास में फ़ैसला किया गया कि अब आर्मी एक्ट के कोर्ट्स का क़याम नागज़ीर हो चुका है और इन्हीं के ज़रिए जो पुरतशद्दद मुज़ाहिरीन थे, जिस तरह के कौमी और अस्करी तनसीबात को, ख़ास करके कोर कमांडर लाहौर हाउस को निशाना बनाया गया और मियां वाली एयरबेस के सामने जो कहते हैं एमएम आलम साहब का वो जहाज़ का नस्ब था जिसने इंडिया के 6 जहाज़ 1 मिनट के अंदर मार गिराए थे। तो इस तरह के जो उस जहाज़ को जलाया गया, तो इस तरह के जिन पुरतशद्दद मुज़ाहिरीन ने किए, उनके खिलाफ इन आर्मी एक्ट्स के तहत कार्रवाइयाँ की जाएगी। अच्छा, इसके बाद इसी इजलास के दौरान वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ साहब ने भी बयान दिया। उन्होंने कहा कि वाज़ेह रहे कि ये जो आर्मी एक्ट्स है, इनके तहत जो कार्रवाइयाँ की जाएगी, इसके अंदर किसी एक बेगुनाह को भी अरेस्ट ना किया जाए। ताहम उन्होंने ये भी कहा है कि कोई एक गुनहगार भी नहीं छूटना चाहिए और उनके खिलाफ कानून के मुताबिक सख्त से सख्त कार्रवाइयाँ होंगी और होनी चाहिए। वज़ीर-ए-आज़म साहब ने ये तक फरमा दिया कि अगर मैं भी किसी की सिफारिश करूँ कि इसको छोड़ दो, तो उसको ना छोड़ा जाए और जितनी सख्त कार्रवाइयाँ मुमकिन हो सकती हैं, वो की जाएँ। सलामती कमेटी कौंसल के दौरान भी और उसके बाद भी जो हुकूमती वज़राए, ख़ास करके जो मुस्लिम लीग नून का पैनल है, उसकी तरफ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान पर ताबड़तोड़ हमले किए गए। एक मीडिया टॉक के दौरान राना सनाउल्लाह साहब ने फरमाया कि हमें सब पता है, ये सब जो 9 मई के ऊपर तशद्दुद मुज़ाहरे हुए या उसके बाद जो मुज़ाहरे होते रहे 3 दिन 12 मई तक, इनमें कौन मुलव्वस है? ये पुरतशद्दुद मुज़ाहिरीन, ये बलवाई सब के सब ज़मान पार्क में ट्रेन किए जाते रहे और इनको खुसूसी ट्रेनिंग दी गई। ये जो 9 मई के बाद तशद्दुद मुज़ाहिरे हुए, इनमें ज़्यादा लोग शामिल नहीं थे। इनमें 100 से 150 लोग शामिल थे। पहले ख़वातीन का ग्रुप जाता, वो जगह का एनालिसिस करता और उसके बाद जो दूसरे लोग थे वो वहाँ पे जाते और इस तरह का जलाओ-गिराओ करते। राना सनाउल्लाह साहब ने ये भी कहा कि इन तमाम बलवाइयों और इन तमाम पुरतशद्दुद मुज़ाहिरीन के पीछे एक ही शख्स है और वो शख्स है इमरान खान। राना साहब ने ये भी फरमाया कि जो भी इन मुज़ाहिरों के पीछे है, उनके खिलाफ आर्मी एक्ट्स के तहत अब कार्रवाइयाँ की जाएँगी और उनको किसी सूरत में भी नहीं छोड़ा जाने वाला। नाज़रीन, का दिन जब फवाद चौधरी साहब की ज़मानत हुई इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, जस्टिस गुल हसन ज़ेब की अदालत से, तो जब वो ज़मानत पे रिहाई पाने के बाद जब वो कमरा आताए अदालत से बाहर निकले और अपनी गाड़ी में बैठ के जाने लगे, तो उसी वक्त इस्लामाबाद पुलिस ने दोबारा से उनको पकड़ने की कोशिश की। उस वक्त के जो मनाज़र आए वो सोशल मीडिया पे ज़ेर बहस हैं, क्योंकि फवाद चौधरी साहब ने यूँ ही देखा पुलिस उनको पकड़ने आ रही है, उन्होंने दौड़ लगाई और फ़ौरन से वो आताए अदालत में दाखिल हुए और कमरा अदालत में जाकर जस्टिस गुल हसन ज़ेब के अदालत के कमरा अदालत में जाकर वॉशरूम पे चले गए और वहाँ पे उन्होंने जज साहब से काँपते-काँपते ये फरमाया कि आपने मुझे अभी ज़मानत दी है और मैं बाहर गया हूँ और इस्लामाबाद पुलिस मुझे फिर पकड़ने आ गई है। जिस पर जज साहब ने फरमाया, आप तो खुद वकील हैं, आपको तो पता है आप रिटन ऑर्डर लिए बगैर बाहर क्यों गए? जिस पर फवाद चौधरी साहब ने ये जवाब दिया कि इस्लामाबाद पुलिस के खिलाफ हम तौहीन अदालत का केस फाइल करने जा रहे हैं। जज साहब ने कहा ज़रूर फाइल करें, लेकिन रिटन ऑर्डर्स लें, उसके बाद चले जाएँ। अच्छा, उसके बाद फवाद चौधरी साहब रिटर्न ऑर्डर्स का इंतज़ार करते रहे और रात गए जब वो दोबारा से आताए अदालत से बाहर निकले, तो वहाँ पर उनकी कुछ साथियों के साथ गुफ्तगू भी हुई। तो उस दौरान उन्होंने ये भी फरमाया कि जो पुरतशद्दुद मुज़ाहिरीन हैं, उनकी वो मज़म्मत करते हैं और जो भी मुज़ाहिरीन थे, 9 मई के जो भी वाक़यात हैं, उन पर उन्होंने मज़म्मत का इज़हार भी किया और इस दौरान इस्लामाबाद पुलिस ने खैर उनको दोबारा नहीं पकड़ा, उनकी गाड़ी आई और बिलाखिर वो अपने घर तक पहुँचने में कामयाब हो गए। अच्छा, इस दौरान साथियों ने उनसे ये सवाल भी किया कि आप बड़ी तेज़ी से दौड़कर वापस जो है आताए अदालत में दाखिल हो गए, आपको बड़ा खौफ है जो चंद दिन आपने कानून की गिरफ्त में गुज़ारे हैं। तो इस पर फवाद चौधरी साहब ने फरमाया कि भई ये जो 3-4 रोज़ मैंने गुज़ारे हैं, ये पिछला हफ़्ता जो गुज़ारा है, ये बड़ा सख्त था और बड़ा मुश्किल टाइम होता है ये।
تو کوشش تو یہی ہے میں گھر جانا چاہتا ہوں۔ خیر یہ جو فواد چودھری صاحب کا دوڑ کر دوبارہ کمرہ عدالت میں داخل ہونا، یاد عدالت میں داخل ہونا تھا، یہ اس کی کچھ فوٹیج بھی ویژولز بھی جو ہیں سوشل میڈیا پہ آپ نے دیکھے ہوں گے، اور یہ سوشل میڈیا اور الیکٹرانک میڈیا پر یہ خبریں بڑی آئی نمایاں رہیں۔ اچھا اہم چیز ایک پاکستان کے اندر پچھلے 24 گھنٹے کے اندر نظر آ رہی ہے، جو اس سے پہلے بھی میں پچھلے ولاگ میں بھی تذکرہ کر چکا ہوں کہ پاکستان بھر سے تحریک انصاف کے رہنماؤں، قائدین یا جو کارکنان ہیں ان کی گرفتاریوں کا سلسلہ جاری ہے۔ ضمانتیں ہوتی ہیں لیکن اسلام آباد پولیس جو ہے وہ کسی صورت میں چھوڑنے پہ تیار نہیں۔ وہ فوراً ہی اسلام آباد کے اندر تو خاص کر کے جو بھی کارکنان یا جو بھی رہنما ہیں، جیسے کہ شیرین مزاری صاحبہ کی کل ضمانت ہوئی، فلک ناز چترالی ان کی ضمانت ہوئی، ان کو وہیں سے دوبارہ سے، بلکہ جو لوگ جیلوں کے اندر تھے ان کو وہیں سے دوبارہ سے اپنی طویل کے اندر اسلام آباد پولیس نے لے لیا، اور کسی صورت میں بھی اسلام آباد پولیس جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں یا ورکروں کو چھوڑنے کو نظر نہیں آ رہی۔ پارلیمنٹ سے توہین پارلیمنٹ بل بھی منظور ہو گیا، اور اس بل کے مطابق اب جو بھی توہین پارلیمنٹ کرے گا اس پر 10 لاکھ جرمانہ اور 1 سال کی قید بھی ہو سکتی ہے، اور اگر ضرورت سمجھی گئی تو دونوں سزائیں بھی ہو سکتی ہیں۔ صحافی حلقوں میں اس پر بڑی بے چینی پائی جا رہی ہے۔ صحافی حلقوں کا کہنا ہے کہ یہ سیاستدان اب توہین پارلیمنٹ کے نام پر صحافیوں پر مزید قدغن لگائیں گے، اور اس قانون کو صحافیوں کے خلاف بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اچھا پچھلے 24 گھنٹے کے اندر جو کچھ صحافی یا یوٹیوبر جو تحریک انصاف کے حامی تھے جو غائب ہو چکے تھے، ان کے بارے میں کوئی پتہ نہیں، نہ ان کا کوئی کیس کہیں پہ فائل ہوا ہے، نہ پتہ چل رہا ہے وہ کسی تھانے میں، خاص کر کے عمران ریاض خان جو ایک مانے جاتے ہیں کہ جو تحریک انصاف کے حامی صحافی ہیں، وہ بھی پچھلے 24 گھنٹوں سے غائب ہیں، اور ان کے متعلق کوئی ابھی تک معلومات نہیں مل سکی ہے۔ یہ جو چیزیں ہو رہی ہیں ان پر حکومت وقت کو ایکشن لینا چاہیے، اور اگر انہوں نے ایکشن لے کے غائب نہیں کیے ہیں تو جس نے غائب کیے ہیں ان سے ان کو معلومات کرنی چاہیے۔ یہ چیز غلط ہو رہی ہے، کوئی بھی اپنا نقطہ نظر یا کسی کی بھی حمایت کر سکتا ہے، لیکن اگر وہ کسی پرتشدد یا غیر قانونی سرگرمی میں ملوث نہیں ہے تو اس کو اس طرح سے غائب نہیں کیا جانا چاہیے۔ اگر وہ کوئی کسی قسم کے پرتشدد مظاہرے یا کسی ایسی غیر قانونی سرگرمی میں ملوث بھی ہے تو عدالتوں میں جانا چاہیے، اور اس کے خلاف جو ثبوت ہیں وہ پیش کیے جانے چاہیے، اور اس کے بعد جو قانون کے مطابق سزا ہے اس کو دلوائی جانی چاہیے۔ یوں کسی کو اچانک سے یہ جو اچانک پردہ سکرین سے غائب کر دینا یہ اچھی چیز نہیں ہے۔ پاکستان کی ہسٹری میں ایسا ہوتا رہا ہے اور ہوتا رہے گا، لیکن یہ اچھے معاشروں میں ایسا نہیں کیا جاتا، اور یہ بہتر نہیں ہے۔ اچھا کچھ انٹرنیشنل خبروں کے بارے میں، کرپٹو کرنسی کے حوالے سے بڑی اہم ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے۔ یورپی یونین نے کرپٹو کرنسی کے حوالے سے قانون سازی کا عمل شروع کر دیا ہے، اور انہوں نے اس قانون سازی کو یورپی یونین کی پارلیمنٹ میں بھی پیش کر دیا ہے۔ توقع کی جا رہی ہے کہ 2024 تک کرپٹو کرنسی کے حوالے سے باضابطہ قانون سازی سامنے آ جائے گی، اور اس کے بعد اس کو یورپ کے اندر لاگو کر دیا جائے گا۔ اچھا دوستو آخر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کیا تحریک انصاف کو جو حالات پیدا ہو چکے ہیں بیک فٹ پر نہیں چلے جانا چاہیے، کیونکہ جو حالات پچھلے 2 دن سے نظر آ رہے ہیں اور جو ایک بیانیہ پیدا کیا جا رہا ہے، لگ یہی رہا ہے کہ تحریک انصاف یا عمران خان صاحب کے ساتھ بھٹو صاحب جیسا سلوک بھی کیا جا سکتا ہے، اور جو تحریک انصاف کے رہنما اور کارکن ان کے ساتھ بھی اسی طرح کا سلوک کیا جا سکتا ہے۔ تو جو حالات ابھی نظر آ رہے ہیں، لگ ایسے ہی رہا ہے کہ تحریک انصاف کو جو ادارے ہیں جن کی وجہ سے یہ ملک چلتا ہے، یا جو ریاست جس کو کہتے ہیں، ان کے ساتھ کچھ کمپرومائز کرنا چاہیے، ورنہ آنے والے دن ان کے لیے بڑے سخت ہوں گے۔ کیونکہ آج سے 2-4 سال پہلے جب ان کی حکومت تھی تو انہوں نے بھی کسی کو بخشا نہیں تھا، اور جن لوگوں کو انہوں نے بخشا نہیں تھا وہ چن چن کر اب انتقام لے گئے، اور سیاسی طور پہ بھی اب ان کی معاونت کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ اب سیاسی طور پر بھی ان کی معاونت کرنے والا کوئی نہیں ہے، تو جو لوگ ان کے ساتھ پہلے کھڑے تھے تو ان کی طرف اب انہیں پھر دیکھنا چاہیے۔ اگر وہ رجوع نہیں کر رہے تو تحریک انصاف کو ان سے رجوع کرنا چاہیے، اور سخت محنت سے گریز کرنا چاہیے۔ عمران خان صاحب کو اپنا بھی خیال رکھنا چاہیے، اور اپنے کارکنوں اور رہنماؤں کو بھی خیال کرنا چاہیے، ایسا نہ ہو کہ پھر یہ وقت نہ آئے۔ اچھا ایک اور سب سے اہم سوال ہے، کیا پاکستان تحریک انصاف، پی ڈی ایم کی دوسری تمام جماعتوں، پاکستان پیپلز پارٹی، پاکستان مسلم لیگ نون اور مولانا فضل الرحمان صاحب، ان سب لوگوں کو مل کر یہ جو ایک سیاسی رساکشی کی صورتحال ہے اس پر غور نہیں کرنا چاہیے اور اس کو سیریس لینا چاہیے؟ اپنی اپنی کرسی کی فکر چھوڑ کر جو عوام کے بنیادی مسائل ہیں، خاص کر کے مہنگائی کے معاملات ہیں، ان کو کیسے کنٹرول کرنا ہے، اور جو معاشی معاملات ہیں، کیونکہ جس طرح کی صورتحال ملک میں بن چکی ہے، انویسٹر تو ملک سے بھاگ رہے ہیں۔ انویسٹر کو تو چھوڑے، جو میرے جیسا عام سا بندہ ہے، اگر کسی کے پاس کوئی 2-4 پیسے ہیں تو وہ سوچ رہا ہے کہ ان کو کس طرح کسی دوسرے ملک میں شفٹ کر لوں، کیونکہ یہاں پہ تو یہ پیسے جو ہیں یہ گھاس بنتے جا رہے ہیں۔ جو ڈالر اوپر چلتا جا رہا ہے، بس یہ آپ کا اگر بینک پہ پیسے پڑے ہوئے ہیں یا کسی کی جیب میں پڑے ہوئے ہیں، وہ دن بہ دن ان کی اہمیت، ان کی ویلیو کم ہوتی جا رہی ہے۔ تو ناظرین میرا آپ سے یہ بھی سوال ہے، مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں کہ کیا سیاسی جماعتوں اور ان سیاسی رہنماؤں اور سیاسی قائدین کو یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ ہم کہاں پہ آ کر کھڑے ہو چکے ہیں، اور اس وقت ملک کی صورتحال کیا ہے جس میں ہم اپنی کرسی کے پیچھے لگے ہوئے ہیں؟
تو ٹھیک ہے، یہ آپس میں مل بانٹ کر کوئی بندر بانٹ کر لیں، جو سیٹوں کی بندر بانٹ ہے اس کے حوالے سے کہہ رہا ہوں، اور عوام کو کچھ ریلیف دیں، کیونکہ عوام کو بنیادی مسائل آٹا، چینی، چاول، دالیں ہیں، پیٹرول ہے، یہ دوسری ضرورت زندگی کی اشیاء ہیں، ان کے مسائل کرسی نہیں ہے۔ تو میں اپنے پچھلے ولاگز میں بھی کہہ چکا کہ عوام کو آپ کی کسی میں بھی کرسی میں، کسی کی کرسی میں کخ پرواہ نہیں ہے، کسی کی کرسی میں کخ دلچسپی نہیں ہے۔ تو گزارش یہ ہے کہ سیاسی رہنماؤں کو چاہیے کہ وہ ملکی حالات کو سیریس لیں اور اہم فیصلے لیں۔ ناظرین، یہ تھا میرا آج کا ویڈیو ولاگ۔ مجھے امید ہے یہ ولاگ بھی آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آیا ہے تو اس کو کریں لائک، میرے چینل کو کریں سبسکرائب، اور ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں کریں کمنٹ۔ اور ابھی تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔